کہتا ہے سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھی. سبحان اللہ سبحان اللہ. سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی و سلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی و سلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل خوف من الأحوال مقدعين. مولاي صلِّ دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شان سبحان اللہ تم نے دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے ہم. سبحان اللہ. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شان تم نے دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے ہم. عرض کی جبریل نے مرسلی تیری قسم. عرض کی جبریل نے مرسلی تیری قسم. اب جو جبریل کا عقیدہ وہی عقیدہ ہمارا بھی وہی اہل سنت و جماعت کا ہے. بس ذرا آقا کی عزت کی خاطر کیونکہ مؤتمن شریف تشریف فرما ہے جو عقیدہ جبریل والا ہے ذرا دونوں ہاتھ بلند کر کے بولنا ہے. نہ کوئی آپ جیسا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا ہے. نہ کوئی آپ جیسا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا ہے. نہ کوئی اپنے محمد بنا کے قلم توڑ توڑا. نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا ہے. نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا ہے. کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. زمین و آسمان میں کوئی مثال نہ ملے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. یا ربی دل مصطفیٰ بن مقاصدنا. یا ربی دل مصطفیٰ بن مقاصدنا. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
کے حسن کی بات ہو رہی ہے، کہہ دے سبحان اللہ، سبحان اللہ، اونچی آواز سے بولو سبحان اللہ۔ تو وہ مصرع پیش کرنے لگا، جہاں پہ اپنی بات میں روکوں گا وہاں پہ آپ نے کیا کہنا، سبحان اللہ، ایسے کہنا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ماں اجمل کا تیری صورت، تیرا بس بیان ہو کس سے،
تیرا بس بیان ہو اسے تیری کون کرے کپڑا نبی جی تیری کون کرے کپڑا صلی اللہ تیری کون کرے کپڑا صلی اللہ تیری کون کرے کون کرے صرف ذوق پیدا کرتا ہے اور جو اس کی تہ تک پہنچے گا وہ سبحان اللہ ضرور کرے گا۔ حضرت مولوی تیرا بس بیان کسے تیری کون کرے گا بڑائی اس گسد سپس میں کب ہے جبریل امین کو رسائی محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمان محبت تنویر جمال خدا یا محمد نور مجسم۔ سبحان اللہ، آپ کہیں گے تو انشاءاللہ جو سفر کی تھوڑی بہت تھکاوٹ ہے وہ دور ہو جائے گی، کہہ دیں گے سبحان اللہ، کہہ دیں گے انشاءاللہ۔ میں چاہتا ہوں میں آپ کے چہرے بچے نہ دیکھ رہا ہوں آپ کے کون کہتا ہے اور کون اپنی آواز کو دبا کے رکھتا ہے۔ میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ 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 میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں سگنے دی نہیں سگنے دی کوئی مثال سبحان اللہ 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 ایسا کرنا ہے آقا دا مل کے ذکر۔ میں بہت زیادہ مس کر رہا ہوں یو کے والوں کی جو سبحان اللہ نکلتی ہے نا میرے آقا کا حسن و جمال سبحان اللہ بیسٹ رسپانس الحمدللہ کیونکہ بہت پسند کیا گیا تو ہر شعر کے آخر میں آپ نے جھوم کے کہنا ہے سبحان اللہ۔ ایسا کرنا ہے آقا دا مل کے ذکر جڑا چاہندا ہے جنت چ پاوے شجر جڑا چاہندا ہے جنت چ پاوے شجر ایسا کرنا ہے آقا دا مل کے ذکر جڑا چاہندا ہے جنت چ پاوے شجر مل کے کرے میرے نال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بلند خدا نے سبحان اللہ اونوں کون گھٹا
گھٹاوے اونوں کون مٹاوے اونوں کون گھٹاوے اونوں کون مٹاوے جس بندے نے ابھی تک نہیں سبحان اللہ کہا اب میں ضرور دیکھنا چاہوں گا کہ کون ایسا ہے جو ابھی بھی خاموش رہتا ہے جدے ذکر نو کیتا بلند خدا نے بسم اللہ الرحمن الرحیم رفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك جد ذکر نو کیتا بلند خدا نے اونوں کون گھٹاوے اونوں کون مٹاوے کون مٹاوے سبحان اللہ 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 اب میں دیکھوں گا میرے بلال کے نام پہ کون بولتا ہے سبحان اللہ او میرے آقا دا عاشق بلال سبحان اللہ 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 صدا کر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یاد رکھو اگر امام علی مقام اپنا سر اور 72 تن نہ قربان کرتے تو رب کعبہ کی عزت کی قسم اس کے جاہ و جلال کی قسم آج اس طرح ہم حضور کا ذکر نہ کر رہے ہوتے بیٹھ کے اگر میری بات سے کسی کو ڈاؤٹ ہو وہ خاموش رہے لیکن جو اس عقیدے پہ پکا ہے اور پکا رہے گا مرتے دم تک وہ ضرور بولے گا زہرا کے پیارے لال سے حیدر کے چین سے زہرا کے پیارے لال سے حیدر کے چین سے جو بھی ملا ہے ہم کو ملا ہے حسین سے جو بھی ملا ہے ہم کو ملا ہے حسین سے زہرا کے پیارے لال سے حیدر کے چین سے زہرا کے پیارے لال سے حیدر کے چین سے جو بھی ملا ہے ہم کو ملا گئے ہاں مزہ آ گیا ذرا اونچی آواز سے کہنا حسین سے جو بھی ملا ہے ہم کو ملا گئے حسین سے جو بھی ملا ہے ہم کو ملا گئے حسین سے بن چاہتے حسین کیا جینے کا فائدہ
بن چاہت حسین کیا. بھائی یہ نوجوان ایسے نہیں ناچ سکتے, ان کی ماں سے ان کو حسینی گٹھیاں ملی ہیں یار.